اعتراض اور سامنے آیا. ایک صاحب نے لکھ کر کے دیا, اس پر ہم بعد میں بحث کریں گے, اعتراض کو نقل کرتا ہوں, کہ آپ نے کہا کہ علم کی دو قسم ہیں, علم نافع علم غیر نافع, اور بحث وہیں تمام کر دی. بحث تمام نہیں ہوئی تھی, بحث نامکمل تھی. ہم نے سمجھا تھا کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے, لیکن آپ سمجھے نہیں اور تہمت مجھ پر ڈال دی. اب ایسے لوگوں کے بارے میں حافظ شیرازی کا یہ شعر پڑھ سکتا ہوں نا, اچھا کہا اس نے, کیا کہتا ہے حسد بھائی, کیا کہتا ہے, کہتا ہے کہ خواب بیدارا وہ بستی آنکھ ہز نقش خیال. جانتے ہیں یہ بہت بڑا شاعر ہے ایران کا, اور اس کے اشعار کو سمجھنے کے لیے بہت ہی جینیس ہونا ضروری ہے, بہت ہی عبقری ہونا ضروری ہے. غالب سے زیادہ جینیس تھا, اور غالب کے اشعار کو سمجھنے کے لیے جہاں جینیسنس ضروری ہے, اس سے زیادہ جینیسنس ضروری ہے حافظ کے کلام کو سمجھنے کے لیے. خواب بیدارا ببستی آنکھ ہنس نقش خیال, تہمت برشب روان خیل خواب انداختی. کیا بات ہے, کہتا یہ ہے کہ عاشقوں کی آنکھوں سے نیند اڑ گئی ہے, عاشقوں کو نیند نہیں آ رہی بولتا ہے, اور وجہ کیا ہے, محبوب نے کیا کیا ہے, معشوق نے کیا کیا ہے, نیند کو پکڑ کر کے اپنے پاس کھونٹے میں باندھ لیا ہے. یہ میری تشریح ہے. خواب بیدارا ببستی, بیدار لوگوں کی نیند کو اپنے پاس باندھ لیا ہے, عاشقوں کو نیند نہیں آ رہی ہے. وجہ کیا ہے, محبوب نے نیند کو پکڑ کر اپنے پاس کھونٹے میں باندھ لیا ہے. اب یہ نیند کو چھوڑے نہ تو نہ عاشقوں کو نیند آئے, یہ تو باندھے ہوئے. اب اس سے کہا جا رہا ہے چھوڑ دو بھائی تاکہ عاشقوں کو نیند آ جائے, بیٹا ایسا نہیں ہے, مسئلہ کچھ دوسرا ہے بولتا ہے. آنکھ ہنس نقش خیال تہمت برشب روان خیل خواب انداختی. معشوق یہ کہتا ہے کہ یہ الزام میرے اوپر غلط ہے, تہمت غلط ہے, اس لیے نیند نہیں آ رہی تمہیں, اس لیے کہ نیند کے لشکر کے ڈاکو اپنے حملے میں ناکام رہے ہیں, اس وجہ سے نیند نہیں آ رہی. کیا بات کہتا ہے, خواب بیدارا ببستی آنگ ہز نقش خیال تہمت برشب روان خیل خواب انداختی. تو بتائیے کہ میتھمیٹکس پڑھنا ثواب ہے یا ثواب نہیں ہے, یہ سوال تھا. میتھمیٹکس پڑھنا, حساب پڑھنا, یہ باعث ثواب ہے یا اس میں ثواب نہیں ہے؟ جواب, میں ایک حدیث پاک سمجھنا چاہتا ہوں, حدیث پڑھتا ہوں. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الحق الفرائض باہلها فما بقی فہو لأولى رجل ذکر, رواہ البخاری فی کتاب الفرائض. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الفرائض ملا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذوی الفروض کو ترکے کا حصہ دے دو. ذوی الفروض جانتے ہیں کس کو کہتے ہیں؟ ایسے وارثین جن کا حصہ خود قرآن نے مقرر کر دیا ہے, ایسے وارثین کو ذوی الفروض کہا جاتا ہے. قرآن نے خود متعین کر دیا کہ ان کو اتنا ملنا چاہیے, ان کو اتنا ملنا چاہیے, ان کو اتنا ملنا چاہیے, ان کو ذوی الفروض کہا جاتا ہے. اب یہ حدیث ہے, الحق الفرائض باہلها, ذوی الفروض کو میت کے ترکے میں سے ان کا حصہ دے ڈالو. اچھا, پھر باقی رہ جائے تو کچھ, فما بقیا, پس جو باقی رہ جائے, فہو لأولى رجل ذکرین, میت کا جو مذکر سب سے قریبی رشتہ دار ہے, لڑکی نہیں مونس نہیں, مذکر رشتہ دار جو سب سے زیادہ قریبی ہے, جو باقی ہے اس کو دے دو اسبہ ہونے کی حیثیت سے. اب میں یہ حدیث سمجھنا چاہ رہا ہوں, یہ حدیث میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ ایک آدمی مر گیا, اس نے تین بیٹیاں چھوڑی ہیں. غور سے دیکھیے, اب ایک آدمی مر گیا, اس نے تین بیٹیاں چھوڑی ہیں, ایک بیوی چھوڑی ہے اور ماں ہے. قرآن حکیم کی آیت میراث یہ اصول بتاتی ہے کہ اولاد کی موجودگی میں, چاہے لڑکی ہو یا لڑکا, اولاد کی موجودگی میں میت کی ماں کو 1/6 ملے گا اور بیوی کو ثمن, ولہن ثمن, 1/8. لڑکیوں کو 2/3 ملے گا, 2/3, 2/4 دو تہائی ملے گا. اب لڑکیوں کو 2/3, بیوی کو 1/8, ماں کو 1/6,
حدیث بتا رہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ذوی الفروض کو ان کا حق دے دو, میں اب دینا چاہ رہا ہوں. کیسے دوں؟ مجھے حساب ہی نہیں آتا. اس لیے کہ مسئلہ کس سے بنے گا جب تک آپ کو ایل سی ایم نکالنا نہیں آتا ہے. زو از آف اقل لیسٹ کامن ملٹیپل آپ کو اگر نکالنا نہیں آتا, اب مسئلہ کیسے بنے گا معلوم ہے؟ مسئلہ کس سے بنے گا؟ دو بٹے تین پلس ایک بٹے چھ پلس ایک بٹے آٹھ. اب دو بٹے تین چھ اور آٹھ کا ایل سی ایم نکالا جائے, ظاہر ہے کہ تین آٹھ چھ کا ایل سی ایم لیسٹ کامن ملٹیپل 24 ہوا. اب مسئلہ بنے گا 24 سے. اب 24 کا دو بٹے تین کتنا ہوا؟ دو بٹے تین کتنا ہوا؟ 12 × 24 16 ہوا لڑکیوں کا, 8 × 16 دو بٹے تین, تین اٹھے 24 اور 8 × 16 16 حصے 24 میں سے یہ لڑکیوں کو چلے جائیں گے اور ایک بٹے آٹھ, آٹھ تری چوبیس, تین ایک تین, تین حصے چلے جائیں گے بیوی کو اور ایک بٹے چھ, چھ چوک چوبیس, چار ایک چار, چار حصے چلے جائیں گے ماں کو. مسئلہ بنا 24 سے, لڑکیوں کو ملا 16 حصہ, ماں کو ملا اتنا حصہ, بیوی کو ملا اتنا حصہ. اگر مجھے زو از آف عقل نکالنا نہیں آتا, لیسٹ کامن ملٹیپل نکالنا نہیں آتا, علم الحساب نہیں آتا ہمیں, کیسے اس حدیث کو اوپر عمل کریں گے بتائیے؟ یہ میرا جواب ہے. علم الحساب پڑھنا بھائی سے ثواب ہے کہ بھائی سے ثواب نہیں؟ فیصلہ کر لیں.